بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم عزیز دوستوں، محترم دینی بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی اپنی ذات میں منان ہے۔ منان کہتے ہیں بندوں پر ہر لمحہ احسان کرنے والے کو، لیکن احسان جتانا یہ چھوٹے لوگوں کی عادت ہوتی ہے۔ دنیا کے اندر بھی جو لوگ بڑے ہوتے ہیں وہ احسان نہیں جتاتے۔ خود قرآن مجید میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کو احسان کے جتانے سے منع فرمایا۔ اللہ نے فرمایا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، اے لوگوں اپنی نیکیوں کو احسان جتانے کے ذریعے سے برباد مت کرو۔ یعنی ہم نے کبھی کسی کی کوئی مدد کر دی، بعد میں ہم نے اس پر احسان جتانا شروع کیا کہ ارے اس کی تو ہم نے مدد کی تھی، یا ہم نے اس کے ساتھ میں یہ معاملہ کیا تھا۔ تو احسان جتانے سے اللہ نے منع فرمایا۔ احسان جتانا چھوٹے لوگوں کی عادت ہے، جو لوگ بڑے ہوتے ہیں وہ احسان نہیں جتاتے۔ لیکن بعض صورتیں ایسی ہوتی ہے جہاں پر احسان جتانا انسان کے چھوٹے ہونے کی علامت نہیں ہوتی، بلکہ جس چیز پر وہ احسان جتاتا ہے اس چیز کے اہمیت والے ہونے کی علامت ہوتی۔ مثال کے طور پر اس وقت ہمارے اس ملک میں اور اس ملک کے ذریعے سے شروع ہونے والی تحریک کے ذریعے پورے عالم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کروڑوں لوگوں کے ہدایت کا ایک نظام چلایا ہوا ہے۔ ایک بندہ ہے، گنہگار ہے، گناہوں کے ماحول میں زندگی گزارتا ہے، اور آپ رات دن اللہ کے سامنے اس کی ہدایت کی دعائیں کرتے ہیں اور آئے دن اس کو پکڑ پکڑ کر سمجھاتے ہیں، اور کوئی ایسا موقع آ جاتا ہے کہ وہ بندہ آپ کی تشکیل کی زد میں آ جاتا ہے اور آپ کی برسہ برس کی دعائیں پوری ہوتی ہے اور وہ بندہ راہ راست پر آ جاتا ہے۔ جب کبھی آپ کو اللہ تعالیٰ کے احسان کو، اللہ کے انعام کو گنانا ہوتا ہے تو آپ یوں کہتے ہیں کہ ارے بھائی اس کے لیے تو ہم نے بڑی کوششیں کی، تب جا کر اس کو ہدایت ملی۔ تو یہ جو بول ہے، یہ جو مثال ہے، یہ اپنا کمال نہیں ہے، بلکہ اپنے ذریعے سے ہدایت جیسی عظیم نعمت سامنے والے کو جو ملی ہے اس کا اظہار ہے یہ۔ تو بعض دفعہ کچھ بڑی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو جتانا ضروری ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بندوں پر منان ہے، ہر لمحہ اللہ کے احسانات کی بارش ہم پر ہوتے رہتی، لیکن اللہ نے کبھی کسی احسان کو ہم پر نہیں جتایا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو عطائیں ہم پر ہوتی ہے وہ کم ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی ہر عطا، اللہ کا ہر احسان ایسا ہے، ان تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها، کہ اگر ہم اس کو گنانا چاہیں تو گنا نہیں سکتے۔ اللہ کی کسی ایک نعمت کو بھی نہیں گنا سکتے، چے جائے کہ اللہ کی کروڑوں نعمتوں کو گنایا جائے۔ لیکن اس کے باوجود اللہ نے قرآن میں ایک احسان کو جتایا ہے۔ ان کی ذات منان ہے، احسان کرنا ان کی صفت ہے، وہ جتاتے نہیں، لیکن انہوں نے ایک جگہ اپنے احسان کو جتایا۔
اور یہ فرمایا قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ نے ایمان والوں پر اس وقت احسان کیا جب انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا۔ اب اللہ نے یہ جو نعمت کو جتایا ہے، دراصل اس بات کی اس کے اندر شہادت موجود ہے کہ اللہ کی یہ نعمت اللہ کی اربوں نعمتوں میں بڑی عظیم الشان نعمت ہے جس کو اللہ جتا کر اس کی اہمیت کا اندازہ بتا رہے ہیں۔ اور ظاہر بات ہے کہ اللہ نے دنیا کے اندر نیک بندوں کا جو سلسلہ چلایا ہے، اس سلسلے کی جو سب سے اہم کڑی ہو سکتی ہے، روئے زمین کے نیک لوگوں کے سردار جو ہو سکتے ہیں، وہ سید الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ جب ان کو دنیا میں بھیجنے کا موقع آیا تو اللہ نے فرمایا کہ ان کو بھیج کر ہم نے ایمان والوں پر احسان کیا۔ اب پھر آگے اللہ تعالیٰ نے خوبیوں کو بیان کیا کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا، تو آگے اللہ نے فرمایا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ تین چیزوں کو بنیاد بنا کر ہم نے اپنے نبی کو دنیا کے اندر بھیجا۔ نبی کا کام دنیا کے اندر تین چیزوں کی تکمیل تھی۔ پہلی چیز تھی آیتوں کی تلاوت، یعنی امت کو علم دینا، تعلیم دینا، یتلو علیہم آیاتہ، تعلیم احکام، امت کو طور طریقے سکھانا، زندگی گزارنے کے اندر کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے یہ بتانے کے لیے اللہ نے نبی کو بھیجا۔ تو نبی کا پہلا کام تعلیم سکھانا، اور دوسرا کام ویزکیہم، لوگوں کے عقائد کو بھی صاف کرنا اور لوگوں کے اخلاق اور کردار کو بھی پاک کرنا، یعنی لوگوں کو زندگی گزارنے کا طور طریقہ بتانا۔ اور تیسری چیز اللہ نے فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، لوگوں کو حکمت بتانا، کتاب کی تعلیم دینا۔ یہ تین چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر بھیجا۔ کتابوں کو پڑھو، تو ان تین چیزوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر بھیجا۔ تو پہلی چیز ہے احکام سکھانا امت کو، تعلیم دینا، تعلیم کے ذریعے سے لوگوں کے اندر علم اور سوچنے کی صلاحیت پیدا ہوتی۔ قرآن مجید میں آپ نے قرآن مجید کی جو پہلی آیتیں ہیں جو اللہ نے نازل فرمائی، اقرا، پڑھیے، بسم ربک الذی خلق، اقرا وربک الاکرم، آگے اللہ نے فرمایا علم بالقلم، اور آخری آیت ہے جو پہلی مرتبہ نازل ہوئی، پانچویں آیت، علم الانسان ما لم یعلم، ہم نے انسان کو وہ شعور دیا، وہ فکر دی جسے انسان پہلے سے نہیں جانتا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات میں یہ بڑا احسان ہے کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اس امت کو علم دیا، فکر دی، سوچنے کی صلاحیت دی۔ اللہ نے آگے فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس نبی کے آنے سے پہلے تم لوگ صریح گمراہی کے اندر تھے، یعنی نبی کے آنے سے پہلے نہ لوگوں کو تعلیم تھی، نہ سوچنے کی صلاحیت تھی، نہ کسی کام کے کرنے کا لوگوں کو ڈھنگ تھا۔ اللہ نے نبی کے ذریعے سے لوگوں کو تعلیم سکھائی، سوچنے کی صلاحیت دی، اور ایک اچھا سوچنے والا انسان بنایا، اور ساتھ ہی ساتھ نبی کی برکت سے اللہ نے لوگوں کو اچھے اخلاق والا بنایا، لوگوں کو اچھے عقیدے والا بنایا۔ ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے لوگوں کی حالت کیا تھی؟ لوگ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، لوگوں نے اپنے علماء کو، اپنے مذہبی پیشواؤں کو خدا بنا لیا تھا نبی کے آنے سے پہلے۔
اور شرک کے لیے لوگ یہ دلیل پکڑتے تھے، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، کہ ہم جس کو بھی شریک ٹھہراتے ہیں کل یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری بخشش کروائیں گے، ہماری سفارش کروائیں گے۔ ایسی موٹی موٹی باتوں کو پکڑ کر لوگ شرک کو جائز بنا لیتے تھے، اور ان کے جو مذہبی پیشوا تھے عیسائیوں کے، یہودیوں کے، یا اس زمانے کے جو مذاہب تھے، ان کے جو مذہبی لوگ تھے، انہوں نے ان کے ذریعے سے اللہ تک پہنچنے کے بجائے انہی کو خدا کا مقام اور مرتبہ دے دیا تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، تم گمراہی میں تھے، میں نے نبی کو بھیج کر نبی کے ذریعے سے تمہیں صحیح علم دیا، تمہیں صحیح عقیدہ دیا، تمہیں صحیح فکر کرنے کی صلاحیت دی، اور سب سے بڑھ کر تمہارے اخلاق اور کردار کو میں نے سنوارا۔ اور تیسری چیز آگے اللہ نے کیا فرمائی، اللہ نے فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، میں نے تمہیں کتاب کا علم دیا اور حکمت کی تعلیم دی۔ یعنی حکمت کس کا نام ہے؟ حکمت نام ہے زندگی کو ڈھنگ سے گزارنے کا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈھنگ سے گزارنے کا طریقہ دے دیا۔ تو اب تین چیزیں ہو گئی، پہلی چیز علم دیا یعنی راستہ دے دیا چلنے کے لیے، اور دوسری چیز اللہ نے ہمارا تزکیہ فرمایا، راستے پر چلنے والوں کو دے دیا۔ ایک راستہ ہوتا ہے، دوسرا راستے پر چلنے والا ہوتا ہے، اور تیسرا راستے کی صفائی بھی ضروری ہوتی ہے۔ اگر راستہ صاف ستھرا نہ ہو تو اس کے اوپر سے آدمی گزر نہیں سکتا۔ راستے میں اگر کانٹیاں بچھی ہوئی ہو، تکلیف دہ چیزیں ہو، یا راستے میں بہت سارے بڑے بڑے پتھر ہو، تو ہماری گاڑی کیسے گزرے گی اس پر؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے راستہ بھی دیا، ہمیں راستہ چلنے والا بھی بنایا، اور راستے کی صفائی بھی اللہ نے اس دین کے ذریعے سے دے دی۔ اس کو اور آسان لفظوں میں سمجھنا ہے تو یوں سمجھیے، پہلی چیز اللہ نے ہمیں شریعت دی، شریعت کا مطلب دین کے پورے احکام، شریعت جو نظر آتے ہیں۔ دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں طریقت دی، طریقت کا مطلب چلنے کا طریقہ۔ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مسافر آئے، اور بڑی اچھی حالت میں تھے وہ مسافر، صحابہ کے درمیان میں پیارے نبی بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ مسافر آئے، آ کر صحابہ کو چیرتے ہوئے میرے نبی تک پہنچے، اور پہنچ کر انہوں نے اللہ کے نبی کے گھٹنوں سے اپنے گھٹنے لگا کر بیٹھ گئے۔ اب صحابہ حیرت میں پڑ گئے کہ بھائی یہ کون نیا آدمی ہے جو اتنا بدتمیزی کے ساتھ آ کر گھس کر نبی کے قریب میں بیٹھ گیا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ دیکھتے جاتے تھے اور حیرت میں پڑتے جاتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ صحابہ کے لیے وہ ایک بالکل نیا چہرہ تھا، جانتے پہچانتے نہیں تھے، اور اس وجہ سے بھی حیرت ہو رہی تھی کہ وہ آدمی مدینہ میں کسی کا رشتہ دار نہیں تھا، اور ایک دوسری مصیبت یہ تھی کہ وہ آدمی اگر دور سے آیا ہے، اجنبی ہے، لا یرا علیہ اثر السفر، ان کے اوپر سفر کے آثار بھی نہیں دکھ رہے تھے۔ اس زمانے میں گلازوں کو چڑھا کر اے سی ڈال کر ایئر کنڈیشننگ گاڑیوں میں سفر کا تو رواج تھا نہیں، لوگ اونٹوں پر، گھوڑوں پر، گدھوں پر، خچروں پر سفر کرتے تھے، ریگستانی علاقے میں سفر ہوتا تھا، اور اس سفر کی وجہ سے لوگوں کے کپڑے گندے ہو جاتے، بال غبار آلود ہو جاتے۔ تو معاملہ ایسا تھا کہ آنے والا بالکل فریش ہے، تازہ ہے، ایسا بھی نہیں کہ وہ کسی کا رشتہ دار ہے کہ اس کے گھر میں جا کر فریش ہو کر آیا ہو، جیسا ابھی ہمارے میزبان کے پاس جا کر ہم بھی جمعہ کی تیاری کر کر پہنچے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر۔ آپ اگر دیکھیں گے تو یہ نہیں بول سکتے کہ سفر سے آئے، کیونکہ سفر آدمی کو تھکا دیتا ہے۔ تو وہ جو آنے والے تھے بالکل نئے اور بالکل تازہ تیار، آ کر نبی کے قریب میں بیٹھ گئے، اور انہوں نے نبی سے تین سوالات کیے۔ پہلا سوال کیا، مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی نے پانچ چیزیں بتائی۔ اسلام یہ ہے کہ اللہ کی گواہی دینا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا اور زکوٰۃ نکالنا، یہ اسلام ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ مل ایمان، ایمان کس چیز کا نام ہے؟ تو پھر اللہ کے نبی نے کچھ چیزیں بتائی، اللہ کو ماننا، فرشتوں کو ماننا، آسمانی کتابوں کو ماننا، نبیوں کو ماننا، موت کے بعد کی زندگی کو ماننا،
اب آپ غور کریں کہ اسلام میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج یہ ساری چیزیں نظر آنے والی ہیں، لیکن ایمان میں جو چیزیں ہیں وہ نظر نہیں آتی۔ اللہ کو ماننا کہاں نظر آتا ہے؟ آپ جب تک اپنے زبان سے بولیں گے نہیں اس وقت تک نظر نہیں آتا۔ آپ فرشتوں کو مانتے ہیں، دل سے مانتے ہیں، سامنے والے کو نظر کہاں آتا ہے؟ آپ موت کے بعد کی زندگی کو مانتے ہیں، دل سے مانتے ہیں، سامنے والوں کو نظر کہاں آتا ہے؟ جب آپ اپنی زبان سے بولیں گے تبھی سامنے والے کو نظر آئے گا۔ تو پہلی چیز اسلام ہے جو نظر آتی ہے، دوسری چیز ایمان ہے جو نظر نہیں آتی۔ اچھا، تیسرا انہوں نے سوال کیا مل احسان، احسان کس چیز کا نام ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسی کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو کم سے کم اللہ کی عبادت ایسی کرو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے۔ اب یہ بھی ایک کیفیت کا نام ہے جس کو شریعت کے اندر طریقت کہا جاتا ہے، اور آسان لفظوں میں اگر کہا جائے تو اس کو پیری مریدی کی لائن کہا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا پیری مریدی کی لائن، ہمارے پاس مشائخ ہوتے ہیں، لوگ جا کر ان سے بیعت کرتے ہیں اور اپنی اصلاح ان سے کراتے ہیں، اور ہم جس ملک کے اندر رہتے ہیں پوری اسلامی تاریخ کے اندر 1450 سال کے عرصے میں سب سے زیادہ مشائخ، سب سے زیادہ بزرگان دین اس ملک کی سرزمین پر گزرے۔ میں ایک چھوٹا سا واقعہ بتاؤں تاکہ آپ کو احساس ہو کہ ہندوستان کے اندر مشائخ کا کیسا گزر ہوا۔ آپ کے قریب میں احمد نگر ایک علاقہ ہے، سلطان محی الدین اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ جو اس ملک کا اللہ کا ولی بادشاہ تھا، ملک ہندوستان کا بادشاہ ہونے کے باوجود تہجد میں روزانہ 6 پارے کی تلاوت کا معمول تھا۔ ہم اگر کبھی رمضان میں شبینہ پڑھ لیں تو کمال کی بات ہے، 3 پارے، 6 پارے، 5 پارے، لیکن سلطان اورنگزیب عالمگیر روزانہ تہجد میں 6 پارے کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور اتنا نیک دل بادشاہ، اللہ والا بادشاہ، اور اللہ والوں کا اپنے آپ کو غلام بنا کر چلانے والا بادشاہ، اتنے وہ اللہ والوں کے شہدائی تھے۔ تو احمد نگر کے قریب میں اورنگ آباد، 120 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اورنگ آباد کے بالکل قریب میں خلد آباد ایک مقام ہے، بالکل چھوٹی بستی ہے، آج آپ جائیں تو وہاں پر اورنگزیب عالمگیر کی قبر وہیں پر موجود ہے، اور شاہ زین الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بھی قبر، اور بھی مشائخ۔ تو اورنگزیب عالمگیر حضرت شاہ زین الدین کی قبر پر جاتے تھے اور جا کر مراقبہ کرتے تھے، تو ان کو یہ بتایا گیا، مراقبے کے اندر ان کو یہ پتہ چلا کہ اس سرزمین کے اندر 800 ولیوں کی قبریں، کتنے؟ 800 ولیوں کی قبریں۔ تو اس کے بعد اورنگزیب، اتنے بڑے ملک ہندوستان کا بادشاہ، انہوں نے یہ وصیت کی کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میری تدفین یہاں پر ہو، مجھے یہاں دفن کیا جائے، کیونکہ کل قیامت میں جب میں اٹھایا جاؤں گا تو ان 800 اللہ کے چہیتے ولیوں کے ساتھ میں اٹھایا جاؤں گا۔ خلد آباد بالکل چھوٹا مقام ہے، اگر آپ وہاں چلے جائے تو چند کلومیٹر بھی اس علاقے کا رقبہ نہیں، لیکن تاریخ کے اندر وہ زمین اتنی زرخیز تھی کسی زمانے کے اندر کہ وہاں 800 اللہ والوں کی قبریں۔ تو یہ ملک ہمارا اتنا زرخیز ملک ہے کہ پوری اسلامی تاریخ کے اندر بڑے بڑے اللہ والے مشائخ یہاں سے اٹھے ہیں، اور انہوں نے سلسلے چلائے ہیں اولیاء کرام کا، آستانوں کا، درگاہوں کا، یہ ملک ہے، اور بڑے بڑے اللہ والوں کا یہ مسکن ہے، یہ مقام ہے۔ اسی لیے اطمینان رکھیے کہ انشاءاللہ اس ملک پر مجموعی طور پر کفر کا نظام کبھی قائم نہیں ہو سکتا، انشاءاللہ یہ طے شدہ بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ولیوں کی سرزمین کو ایسے ضائع نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ تو بہرحال ہمارے اس ملک کے اندر مشائخ کا، بزرگان دین کا ایک سلسلہ چلا۔ وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ سامنے والوں کے اخلاق کو، کردار کو سنوارتے تھے، اور سامنے والوں پر ایسی محنتیں کرتے تھے کہ وہ لوگ اللہ والے بن جاتے تھے، ان کی صحبتوں میں بیٹھنے والے لوگ اللہ والے بن جاتے تھے۔ ذرا کولروں کو بند کر دیجیے۔ حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ جب اجمیر تشریف لائے تھے تو اجمیر کے مہاراجہ تھے مہاراجہ پرتھوی راج چوہان۔ مہاراجہ پرتھوی راج چوہان کو جب یہ پتہ چلا کہ ایک فقیر آیا ہوا ہے مسافر، اور لوگ اس سے دلدادہ ہوتے جا رہے ہیں، تو مہاراجہ پرتھوی راج چوہان جو راجپوتانہ نظام کے بڑے، ہندوستان کی تاریخ کے مشہور بادشاہ گزرے،
تو ان کو فکر لائق ہوئی کہ بھائی یہ بندہ کہیں میری رعایا کو اپنے فیور میں نہ کر لے۔ تو مہاراجا پرتھی راج چوہان نے حضرت خواجہ اجمیری کے راستے میں روڑے اٹکانے شروع کیے، خواجہ صاحب کا کھانا بند کر دیا، پانی بند کر دیا، طرح طرح سے خواجہ صاحب کو تکلیفیں دینا شروع کیا۔ لیکن خواجہ صاحب نے اپنا جو دعوت و تبلیغ کا کام تھا، بندوں کی اصلاح کا، تزکیہ کا جو کام تھا، اس کام کو خواجہ صاحب نے جاری رکھا، کوئی رکاوٹ آپ نے نہیں کی۔ یہاں تک کہ اس نے جب دیکھا مہاراجا نے کہ بھائی یہ تو کچھ مسمرزم کے ماہر سمجھ میں آتے ہیں، کوئی جادو وغیرہ، کوئی انہونی چیزوں کے کرتوتوں کے ماہر نظر آتے ہیں، تو مہاراجا نے ایک کام یہ کیا کہ اس کے علاقے کے اندر جو لوگ جوگی تھے، جوگی کا مطلب سناتن دھرم کے ریاضتیں کرنے والے بڑے بڑے لوگ، تو جوگیوں کی ایک جماعت کو مہاراجا پرتھوی راج چوہان نے حضرت خواجہ اجمیری صاحب سے مقابلے کے لیے بھیجا۔ تو ان جوگیوں کی جماعت میں 40 جوگی تھے، بڑے بڑے دگج، اور اتنے پاورفل تھے کہ اگر وہ کسی پہاڑ کے اوپر توجہ ڈالتے تھے تو پہاڑ ہوا میں اڑتا تھا، ایسی ریاضتوں والے، ایسے مجاہدے والے جوگی۔ تو ان جوگیوں کی ایک جماعت کو پرتھوی راج چوہان نے حضرت خواجہ اجمیری کے پاس بھیجا، اور اس جماعت کے جو لیڈر تھے، جو امیر تھے، ان کا نام تھا سادے دیوں۔ تو سادے دیوں حضرت خواجہ اجمیری کے پاس آئے، آ کر کہنے لگے کہ خواجہ صاحب ہمیں آپ سے مقابلہ کرنا ہے، مہاراجا نے بھیجا ہے۔ تو خواجہ صاحب نے اپنے چہرے پر کپڑا ڈال لیا، تو سادے دیو نے پوچھا کہ خواجہ صاحب ہم آپ سے مقابلے کے لیے آئے ہیں اور آپ نے اپنے چہرے پر کپڑا ڈال لیا۔ تو خواجہ صاحب نے کہا کہ میں مقابلے کی تیاری کر رہا ہوں۔ تو سادے دیو کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، سادے دیو نے کہا کہ وہ کیا تیاری؟ تو خواجہ صاحب نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ آپ میری نگاہوں کے اندر ایسی تاثیر دے دیجئے کہ میں ان پر نظر ڈالوں تو سارے کے سارے لوگ ایمان والے بن جائے۔ یہ دعا کی خواجہ صاحب نے، کر کر جب اپنا کپڑا ہٹایا، سامنے 40 جادوگروں پر جب خواجہ صاحب نے نظر ڈالی تو خواجہ صاحب کی وہ نورانی نگاہوں کی تاب نہ لا سکے، چیخ مار کے سب بے ہوش ہو گئے۔ اس کے بعد جب ہوش آیا تو ان کو خواجہ صاحب کی روحانیت کا اندازہ ہوا، سارے لوگوں نے خواجہ صاحب کے سامنے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ رسول کا اعتراف کیا۔ اور ایک بڑے مزے کی بات سنیے، وہ جو 40 جادوگر آئے تھے جس کے سردار سادے دیو تھے، 40 کے 40 جادوگر اپنے وقت میں وقت کے ولی بن گئے ہو، اور وہ جو 40 جادوگروں کے سردار تھے سادے دیو، آج بمبئی کے سمندر میں جو درگاہ ہے حضرت حاجی علی رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ جادوگروں کے سردار سادے دیو کی درگاہ ہے۔ وہ کوئی خاندانی ولی نہیں ہے، وہ خواجہ صاحب کی نگاہوں کی برکت سے ایمان قبول کرنے والے۔ تو ایک دور اس ملک کے اندر اولیاء کرام کا ایسا گزرا کہ اولیاء کرام اپنی ریاضتوں سے، اپنے مجاہدے سے، اپنی معرفت سے، اپنے اللہ تعالیٰ کی تعلق کی برکت کی بنیاد پر لوگوں کو بدلتے تھے۔ تو وہ جو مسافر اللہ کے نبی کے پاس آیا، پوچھا کہ احسان کس چیز کا نام ہے؟ میرے نبی نے فرمایا کہ احسان اس چیز کا نام ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسی کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ آدمی کے اندر حضوری کی کیفیت پیدا ہو جانا، عبادت ایسی کرنا کہ آدمی سامنے اللہ کے تصور کو قائم کر لے، اللہ کے وجود کو قائم کر لے، یہ احسان ہے، اور یہ کیفیت آدمی کو پیری مریدی کی برکت سے آتی۔ معتبر اللہ والوں کی صحبتوں میں رہ کر، ان کے سامنے اپنی اصلاح کروا کر، اور اپنے نفس کو گندے عقائد سے پاک کروانے کے بعد آدمی کے اندر یہ کیفیت پیدا ہوتی۔ تو گویا اللہ تعالیٰ نے 3 چیزوں کے لیے نبی کو بھیجا۔ پہلی چیز شریعت، پورا دین دیا اللہ تعالیٰ نے جو نظر آتا ہے، اور دوسری چیز طریقت، طریقت نظر نہیں آتی، یہی وجہ ہے۔ اچھا آپ یہ سوال کر سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں پیری مریدی کہاں تھی؟ آج بہت سارے ہمارے دوست سوال کرتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں پیری مریدی کہاں تھی؟ بے شک نبی کے زمانے میں پیری مریدی کے نام سے نہیں تھی، تصوف کے نام سے نہیں تھی وہ، لیکن نبی کی صحبت اتنی بابرکت ہوتی تھی، ان کے ساتھ میں بیٹھنے والا بندہ سیکنڈوں کے اندر ولیوں کا سردار بن جاتا تھا۔ اسی لیے پوری روئے زمین کے اولیاء کرام کسی ایک صحابی کی برابری نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو جو اللہ کے نبی کی صحبت مل گئی،
یہی وجہ ہے. وہ نوجوان کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، ایک نوجوان آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ میرے دل میں خواہش ہو رہی ہے کہ میں زنا کروں. تو اللہ کے نبی نے اس کو موٹیویٹ کیا، سمجھایا کہ بھائی تم زنا کرنا چاہتے ہو، اچھا یہ بتاؤ کس سے زنا کرو گے؟ کسی نہ کسی عورت سے، لڑکی سے زنا کرو گے. وہ عورت وہ لڑکی بھی کسی کی ماں یا بیٹی ہوگی، کسی کی بہن یا بیوی ہوگی، تمہارے اپنے گھر میں بھی عورتیں ہیں، کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ تمہاری گھر کی عورتوں سے کوئی زنا کرے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میں اس کو پسند نہیں کرتا. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم جس سے کرو گے اس کو کیسا تم پسند کرو گے؟ وہ بھی تو کسی کی رشتے کی لڑکی ہے. پھر اس کے بعد میرے نبی نے اس نوجوان کے سینے پر ہاتھ رکھا اور اس کے پاکیزگی کی آپ نے دعا فرمائی. وہ نوجوان صحابی کہتے ہیں کہ پھر ہمیشہ کے لیے میرے دل سے زنا کی خواہش ختم ہو گئی. اللہ کے نبی کی صحبت میں منٹوں کے اندر یہ کمال پیدا ہو گیا کہ منٹوں پہلے زنا کے ارمان سجائے ہوئے تھے اور منٹوں کے بعد زنا سے نفرت پیدا ہو گئی. یہ نبی کی صحبت کی برکت، یہ نبی کے دست مبارک کی برکت. اسی لیے ہمارے پاس پیری مریدی میں اللہ والے کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر آدمی بیعت کرتا ہے اور بیعت کر کر وعدہ یہ کرتا ہے کہ میں اپنے پورے گھٹیا اخلاق کو چھوڑ دوں گا، برے عقائد کو چھوڑ دوں گا اور میں بالکل سچا پکا مومن بن جاؤں گا. تو یہ اسلام کی دوسری چیز ہے جسے طریقت کہا جاتا ہے. اچھا اسلام کے اندر ایک تیسری چیز بھی ہے، میں نے مثال دیا تھا راستے کی صفائی، اس تیسری چیز کا نام ہے جس کو اللہ نے قرآن میں بتایا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. اللہ نے نبی کو کتاب دیا، حکمت دیا، یعنی چلنے کا ڈھنگ بتایا. اب دنیا کے اندر ہم کو دین پر چلنے کا جو ڈھنگ ہے نا، اس کا نام ہے سیاست، اس کا نام ہے پولیٹکس. اب یہاں پر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سیاست کوئی الگ چیز نہیں ہے، ایک ہے شریعت جو نظر آتی ہے، دوسرے ہے طریقت جو انسان کا قلبی معاملہ ہے اللہ تعالیٰ سے، اور تیسری ہے پولیٹکس، سیاست. اب یہ تین چیزوں کے لیے اللہ نے نبی کو دنیا کے اندر بھیجا، گویا یہ تین چیزیں دین کی بنیاد ہے. ان تین چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا بھی انکار کرنا پورے دین کا انکار کرنا ہے، اور ان تین چیزوں کا ویلو اپنی جگہ پر ہے. ایسا نہیں کہ شریعت والے طریقت والوں کو ڈیمیج کریں، شریعت والے علماء ہیں، طریقت والے اولیاء کرام ہیں، اور سیاست والے سیاست کے ماہرین ہیں. اچھا جب میں سیاست کی بات بولوں تو آپ موجودہ وقت کی سیاست بالکل نہ سمجھے، موجودہ وقت کی جو سیاست ہے وہ سیاست کے نام پر بے دینی ہے. جمہوریت کا مطلب لا دینیت، جمہوری نظام، سیکولر نظام کا مطلب کسی دین کو نہیں ماننا. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کا جو دور تھا، اس دور کے اندر جبکہ عیسائی اور یہودی اس دنیا میں ہوتے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، اعلان یہ کیا تھا اس زمانے کے اندر انہوں نے کہ ہمارے جو بڑے بڑے علماء کرام ہیں وہ ہمارے خداؤں کے جیسے. تو گویا اس طریقے سے وہ شرک کے دلدادا ہو گئے. اور اس زمانے کے اندر جو بادشاہ ہوتے تھے، ان بادشاہوں نے ظلم کو اتنا عام کر دیا تھا اور ایسا ایسا ظلم انہوں نے اللہ کے بندوں پر کیا تھا کہ پھر یہ سمجھنا مشکل ہو گیا تھا کہ سیاست کا مطلب اللہ کے بندوں کی خدمت ہے، یہ سمجھنا مشکل ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے، اس نظام کو دینے سے پہلے، تم لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے، بڑی مصیبتوں میں، تکلیف کی زندگی میں تھے. اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی زندگی میں آپ نے دو چیزوں پر محنت کی، صحابہ کی شریعت کو سنوارا اور صحابہ کے اخلاق اور کردار کو سنوارا. اب تفصیل کا موقع نہیں ہے، بعد میں مفتی صاحب سے گزارش کر لینا اگلے جمعہ کے لیے، اور گزارش کر کر پوچھنا کہ ابو سفیان نے نجاشی بادشاہ کے دربار میں جو تقریر کی تھی، اور اس کے بعد حضرت جعفر طیار نے جو تقریر کی تھی، اللہ کے نبی کی آمد کو حضرت جعفر طیار نے جن الفاظ میں بیان کیا، بادشاہ ہم لوگ شرک کرتے تھے، یہ نبی آئے تو انہوں نے ہمیں توحید کی تعلیم دی،
ہم لوگ زنا کرتے تھے، یہ نبی آئے تو انہوں نے ہمیں حیا اور پاک دامنی کی تعلیم دی، ہم لوگ قتل کرتے تھے، یہ نبی آئے تو انہوں نے ہمارے درمیان میں بھائی چارگی اور محبتیں پیدا کی، ہم لوگ ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے، یہ نبی آئے تو ہم ایک دوسرے کے اوپر جان نچھاور کرنے والے بنے۔ آپ پوری تفصیل مفتی صاحب سے گزارش کیجئے، کسی ایک جمعہ میں پوری اسی حدیث کے اوپر اور اسی تقریر کے اوپر اور اللہ کے نبی کے آمد کے اسی منظر نامے کی نقاشی کے اوپر تقریر ہو جائے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ مکہ کے 13 سال میں ہمارے نبی نے کیا کام کیا۔ ایک تو لوگوں کے شریعت کو بنایا اور دوسرے لوگوں میں طریقت کا مزاج پیدا کیا، یعنی اللہ تعالیٰ سے ان کے تعلق کو مضبوط کیا۔ اور آپ جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو مدینہ کے اندر آپ نے ریاست مدینہ کی بنیاد ڈالی۔ ریاست مدینہ یعنی فرسٹ اسلامک گورنمنٹ کا فاؤنڈیشن ہوا، وہاں پر پہلی اسلامی حکومت مدینہ کے اندر قائم ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ مدینہ منورہ کے اندر آپ نے احکامات جاری فرمائے، زنا کرنے والوں کے لیے کوڑوں کا نظام آیا، شراب پینے والوں کے لیے کوڑوں کا نظام آیا، چوری کرنے والوں کے لیے ہاتھ کے کاٹنے کا نظام آیا، اسلام کے جو فوجداری قوانین ہیں اس کا نفاذ مکہ میں نہیں ہوا تھا، اس کا نفاذ مدینہ منورہ کے اندر ہوا۔ کیوں؟ کیونکہ اسلام کا ایک اہم شعبہ سیاست بھی ہے، اسلام کا ایک اہم شعبہ جہاں بانی ہے دنیا کو چلانا ہے، مگر وہ مقصد نہیں ہے۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد ہم سب کا ایک ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم سب کا مقصد اللہ کی عبادت ہے۔ اب اللہ کی عبادت کو آسان بنانے کے لیے اگر سیاست کی ضرورت پڑے گی تو سیاست کرنا یہ بھی اسلامی تعلیم، یعنی اگر آپ کو دین پر چلنے کے لیے راستے میں کانٹے نظر آ رہے ہیں تو راستوں کو صاف کرنا یہی سیاست ہے۔ اب پہنچ کر آپ سمجھیے کہ اس ملک پر انگریزوں کے 250 سال کے قبضے کے بعد ہمارے اکابر نے جو جہاد کیا ان کے خلاف، جو جنگیں کی ہمارے اکابر نے، اور جب یہ ملک آزاد ہو گیا تو ہمارے اکابر نے حکومت کے اندر اپنا شیئر نہیں لیا، حکومت کرنے کے لیے ہمارے اکابر راضی نہیں ہوئے۔ دارالعلوم دیوبند سے آئے تھے جہاد کرنے کے لیے، سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں علماء نے قربانیاں دی۔ جب یہ ملک آزاد ہو گیا، انگریز چلا گیا، دوبارہ ہمارے اکابر مسجدوں سے آئے تھے، جا کر مسجدوں کے محراب اور منبر کو سنبھال لیا، مدارس سے آئے تھے، جا کر واپس مدارس کے مسندوں کو سنبھال لیا، خانقاہوں سے آئے تھے، واپس جا کر اپنے خانقاہوں کے اندر اللہ اللہ کرتے ہوئے بیٹھ گئے۔ ایسا کیوں کیا؟ ایسا اس وجہ سے کیا کہ لوگوں کو دین پر چلنے میں جو رکاوٹیں ہو رہی تھیں، ہمارے اکابر آئے، آ کر اس رکاوٹوں والے راستے کو انہوں نے صاف کر دیا، اور صاف کر کر دوبارہ واپس وہ اپنے مقام پر چلے گئے۔ اگر سیاست کرنا اگر مقصد ہوتا تو ہمارے اکابر پورے ملک کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیتے، اور آج وزیر اعظم بھی ایک مولانا ہوتے، ہوم منسٹر بھی ایک مولانا ہوتے، اور سارے 29 اسٹیٹوں کے چیف منسٹر بھی مولانا لوگ ہوتے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ویسا کیسا ہوتے، اس ملک کے اندر ہم لوگ مائنارٹی کے اندر ہیں، مائنارٹی کے ہاتھ میں حکومت کیسے آتی؟ تو حکومت کا تعلق میجارٹی مائنارٹی سے کبھی نہیں رہا۔ جس وقت اس ملک پر 800 سال مسلمانوں نے حکومت کی، بہت ہی زیادہ کم مائنارٹی میں تھے مسلمان۔ آپ کو پتا بھی ہے کہ محمد ابن قاسم جب اس ملک پر آئے تھے تو اس ملک کی پوری اکثریت شرک کے ماحول کے اندر تھی، اور محمد ابن قاسم 16 سال کا نوجوان اپنے ساتھ میں 12,000 کا لشکر لے کر آیا تھا، اور اس کے مقابلے میں جو مہاراجہ داہر آئے تھے مقابلہ کرنے ہاتھیوں کا لشکر لے کر، مہاراجہ داہر کی فوج میں 6 لاکھ آرمی تھی۔ کہاں 12,000، کہاں 6 لاکھ، کیا برابری ہے؟ اور یہ 6 لاکھ تو مہاراجہ داہر کی ریزرو آرمی تھی، اس کے علاوہ پورے ملک کے اندر کروڑوں کی تعداد میں ان کے ماننے والے۔ لیکن جنگ کے اندر صبح سے شام تک جب فیصلہ ہو گیا تو صبح یہ ملک کفار کے ہاتھ میں تھا، مشرکین کے ہاتھ میں تھا، اور شام کے ہوتے ہوتے یہ ملک اسلام پسندوں کے ہاتھ میں آ گیا، اور اس ملک کے اوپر اسلام کے جھنڈے لہرانے لگے۔ تو بتائیے، یہ میجارٹی کی بنیاد تھی یا مائنارٹی کی بنیاد پر تھی؟ اور اس ملک کے اندر 1522-23 کے اندر 24 میں جب شہنشاہ ظہیر الدین محمد بابر آئے، اور یہاں پر مغلیہ سلطنت کی پونڈیشن ڈالی گئی، بابر کے ساتھ میں کتنی آرمی تھی، کتنے لوگ تھے؟ بابر ایک جھٹکے میں اس سارے ملک کے لوگوں کو اپنا بنانے میں کیسے کامیاب ہو گئے؟
اس زمانے کے اندر طاقت بولتی تھی، اگر ایسا کچھ ہوتا تو بالکل حق تھا ہمارے اکابر کو کہ انگریزوں کے یہاں سے جانے کے بعد ہمارے اکابر آ کر اس ملک کو اپنے کنٹرول میں لے لیتے۔ اور بات بات کی ہے کہ الیکشن ہوگا تو جس کے ووٹ زیادہ ہوں گے ان کی حکومت بنے گی، کوئی ایسا نظام بنایا جاتا کہ ملک کے اندر الیکشن ہی نہیں ہوتا اور سارے ملک کی باغ ڈور اپنے قبضے میں رکھی جاتی۔ لیکن یہ کام ہمارے اکابر نے نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا صاحب؟ کیونکہ ہمارے دنیا کے اندر آنے کا مقصد صرف اللہ کی عبادت ہے۔ اب اللہ کی عبادت کے اندر جو رکاوٹیں بنے گی ہم اس کو ہٹاتے رہیں گے اور عبادت کرتے رہیں گے۔ انگریز ہمارے لیے دین پر چلنے میں ایک رکاوٹ بن گئے تھے، چنانچہ ہمارے اکابر سامنے آئے اور آ کر انہوں نے اس رکاوٹ کو ختم کر دیا۔ جب وہ رکاوٹ دور ہو گئی اور دین پر عمل کرنے کی آزادی مل گئی تو پھر ہمارے اکابر امت کی اصلاح میں لگ گئے، امت کے اندر شریعت اور طریقت کا کام کرنے کے اندر وہ لوگ لگ گئے۔ تو میرے بھائیوں، سیاست اصل کس چیز کا نام ہے؟ سیاست دراصل اللہ کے بندوں کی خدمت کا نام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جتنے انبیاء کرام گزرے ہیں اس میں چند انبیاء کرام نے سیاست کی، ان کے نام انگلیوں پر گنائے جا سکتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے سیاست کی، موسیٰ علیہ السلام نے سیاست کی، حضرت سلیمان، حضرت داؤد علیہ السلام نے سیاست کی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاست کی اور حضرت سموئیل علیہ السلام نے سیاست کی۔ اب ان کے علاوہ کسی اور کا نام آپ پیش نہیں کر سکتے۔ 1.25 لاکھ پیغمبروں کے اندر صرف اتنے سے، اچھا 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ صحابہ میں کتنے؟ سیدنا ابو بکر، سیدنا عمر، سیدنا عثمان، سیدنا علی، سیدنا حسن، سیدنا امیر معاویہ، چھ صحابہ کرام میں سے، چھ انبیاء کرام میں سے۔ لیکن اس کے علاوہ آپ کو کہیں اور سیاست نظر نہیں آتی۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ اسلام کا مقصد کبھی سیاست رہا ہی نہیں، اسلام کا مقصد حکومت نہیں رہا، اسلام کا مقصد ان الحکم الا للہ، روی زمین پر اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کے پنجے گاڑ دینا، یہ اسلام کا مقصد ہے۔ اسی لیے سیدنا آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے تو اللہ نے یہ کہہ کر بھیجا کہ میرے خلیفہ کو بھیج رہا ہوں۔ جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے، آتے ہی انہوں نے روئے زمین پر اللہ کا نظام جاری فرما دیا۔ اسی لیے اگر ہم میں سے ہر بندہ اپنے اپنے گھر میں، اپنے اپنے محلوں میں، اپنی اپنی مسجدوں میں اگر ہم 100% اسلام کے نظام کو قائم کر دیں گے تو ہم اللہ کے خلیفہ ہیں۔ جب اللہ تعالی ہمیں موقع دے گا ملک کے اقتدار کا تو دیکھا جائے گا۔ بھائی کوئی انٹیلیجنس والے یہاں پر یہ نہ سمجھے کہ مولانا صاحب اس ملک میں مسلمانوں کی حکومت کی بات کرنے آئے، تم لوگ کہاں سے ہونے دیں گے وہ سب۔ اسی لیے ہماری عورتیں ڈیلیوری کے لیے ہاسپٹلس کو جاتی ہے تو دو بچوں پر بریک کر دیا جا رہا اور ان کے لوگوں کو باضابطہ بولا جا رہا 5-5 پیدا کرنا ہے۔ ان کو ڈر لاحق ہے کہ مسلمان میجورٹی میں ہوں گے تو ہماری حکومت چلی جائے گی۔ اطمینان رکھو، مسلمانوں کی نیتوں پر شک کرنے سے پہلے تاریخ کا مطالعہ کر لو اور یاد رکھو کہ اس ملک میں مسلمان کبھی بھی میجورٹی میں نہیں رہے۔ ہم نے 800 سال اس ملک پر کامیاب حکمرانی دی، اس زمانے کے اندر بھی ہم لوگ میجورٹی میں نہیں، بالکل مائنورٹی کے اندر تھے۔ اور مسلمان اس ملک میں لوٹنے کے لیے بھی نہیں آئے تھے، جتنے بادشاہ یہاں آئے تھے وہ سارے بادشاہوں کی قبریں یہیں پر موجود ہیں، یا تو موجودہ ہندوستان میں موجود ہے یا اس زمانے کا جو ہندوستان تھا، جو افغانستان تک جس کی سرحدیں جاتی تھی، غزنی تک جس کی سرحدیں جاتی تھی اور پاکستان بھی اسی میں شامل ہے، وہاں ان کی قبریں۔ اس کے علاوہ جتنے بادشاہ یہاں آئے کوئی بادشاہ انگریزوں کی طرح یہاں سے لوٹ کر نہیں گئے، اور کوئی بادشاہ کا دوست ہم دو ہمارے دو کی طرح کوئی پونجی پتی نہیں تھا لوٹ کے یہاں سے لندن لے کے جانے والا، یورپ لے کے جانے والا، فرانس لے کے جانے والا، جرمنی لے کے جانے والا، چائنا لے کے جانے والا۔ جتنے بادشاہ ہوئے بادشاہ یہاں آئے، انصاف کے ساتھ حکومت کی اور یہاں کے بندوں کی انہوں نے خدمت کی۔ آپ نے 10 سال میں شوچالے کے علاوہ کچھ نہیں دیا، باتھ روموں کے علاوہ کچھ نہیں دیا، اور انہوں نے اپنے دور اقتدار کے اندر ایسی ٹیکنالوجی دی اور ایسا ٹیلنٹ دیا، ایسا ریسرچ سینٹر انہوں نے قائم کیے اور ایسی عمارتیں انہوں نے بنائی کہ آج لوگوں کی عقل دنگ رہ جاتی۔ آج پورے ہندوستان کیا پوری دنیا مل کر تاج محل کی مثال نہیں پیش کر سکتے۔ ایک دلی کے لال قلعے کے اندر موجود موتی مسجد کے ایک ہاؤس کی مثال نہیں پیش کرتے۔ معلوم ہے آپ کو وہ ہاؤس کی ٹیکنالوجی کیا تھی؟ گرما میں پانی آٹومیٹک ٹھنڈا ہو جاتا تھا، سرما کے اندر پانی آٹومیٹک گرم ہو جاتا تھا، ایسا کیا نظام تھا اس کا۔
آپ چلے جائیے تاج محل کو، آج بھی دنیا دنگ ہے اس کو دیکھ کر۔ بھائی میرے اور آپ کے گھر کے بازو سے اگر نہر بہنے لگے تو ہم لوگ پہلے تو مکان بناتے ہی نہیں وہاں پر، اور اگر بنا بھی لے تو کتنی لائف ہے اس کی، بازو سے نہر بہہ رہی ہے، بنیادوں کے اندر پانی جا رہا ہے۔ ایک عمارت 400 سال سے کھڑے ہو کر پوری دنیا کے آرکیٹیکچروں کو للکار رہی ہے، پوری دنیا کے انجینئروں کو للکار رہی ہے کہ دیکھو آ کے میری بنیادوں میں، میرے بازو سے اتنی مشہور نہر بہہ رہی ہے، ہر سال وہاں سے سیلاب گزرتا ہے، لیکن بھائی 400 سال سے آن بان شان و شوکت کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں، اور مسلمانوں کے عظمت رفتہ کی، مسلمانوں کے روشن تاریخ کی میں تمہیں گواہی دے رہا ہوں۔ آج دنیا دنگ ہے، آج سائنس بے بس ہے۔ تاج محل کی بنیادوں کے اندر 40 فٹ تک ریتی کو ڈال کر پھر اس کے اوپر ساگوان کے تختے بچھا کر ان تختوں کے اوپر تاج محل کو کھڑا کیا گیا تاکہ کبھی پانی اس کی بنیادوں میں بھی جائے تو عمارت آزو بازو میں تو ہٹ سکتی ہے لیکن عمارت کے اندر رتی برابر اسکریچس نہیں آ سکتے۔ ایسی ٹیکنالوجی مسلمانوں نے دی۔ قطب مینار، آج برج الخلیفہ یا ملیشیا کے پیٹروناس ٹوین ٹاور یا سعودی عرب کا وہ جو بنی جا رہی ہے فلک بوس عمارت یا چائنا کی وہ بڑی بڑی عمارتیں، کوریا کی بڑی بڑی عمارتیں، آج وہ ٹیکنالوجی ہے۔ قطب مینار کس نے بنایا؟ سینکڑوں فٹ کا قطب مینار مسلمانوں نے دیا، مسلمانوں نے اس ملک کو شان دی، شوکت دی۔ مگر اس زمانے کے اندر بھی جو اہل اللہ تھے، جو اکابر تھے، جو علماء تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ اپنے علم کی خدمت کرنا، لوگوں کا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے جوڑنا، کیونکہ مسلمانوں کا دنیا میں آنے کا بنیادی مقصد صرف یہی ہے۔ لیکن بعد میں جب یہاں پر جمہوریت کا نظام آیا اور جمہوریت کے ذریعے سے یہ نعرہ لگایا جانے لگا کہ میجورٹی کی حکومت بنے گی، میجورٹی کی حکومت کا مطلب، ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں گا، اس ملک کے اندر 90-92 کروڑ ووٹر ہے اور موجودہ جو ہماری سینٹرل گورنمنٹ ہے اس کو کل ملا کر 40 کروڑ ووٹ بھی نہیں ملے۔ تو ایک طرف اگر مان لیا جائے کہ ووٹ دینے والے 40 کروڑ ہے اور دوسری طرف ووٹ دینے والے 50 کروڑ سے زیادہ ہے، اور یہ 40 کروڑ کی بنیاد پر اندر پہنچ کر قانون بنانے والے یہ کہتے ہیں کہ ملک نے ہمیں میجورٹی دی ہے، جنتا نے ہمیں آشیرواد دیا ہے، لہٰذا ہم جیسا چاہے ویسا حکومت بنائیں گے، جیسا چاہے ویسا قانون بنائیں گے، لہٰذا مسلمانوں کی شریعت میں مداخلت کریں گے، مسلمانوں کے دین کو ڈسٹرب کریں گے اور ملک کے لوگوں کے لیے ظلم کا، آنارکی کا بازار گرم کریں گے۔ یہ کوئی مسئلہ ہے صاحب؟ کسی زمانے کے اندر بھی میجورٹی کی حکومت کو احمقانہ نظام سمجھا گیا۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے میجارٹی کے نظام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، بڑی عجیب و غریب بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر تم روئے زمین کی میجارٹی کے پیچھے جاؤ گے تو اللہ کے راستے سے بھٹک جاؤ گے۔ روئے زمین کی میجارٹی کے نظام کے پیچھے جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاؤ گے۔ اسی لیے کم از کم مسلمانوں کو دوسروں کی دیکھا دیکھی یہ کام نہیں کرنا ہے، آپ کو میجورٹی کے پیچھے نہیں جانا ہے، آپ کو حقیقت پسندی کے پیچھے جانا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ہر زمانے کے اندر دنیا میں نیوٹن کہتا تھا، ہر زمانے کے اندر دنیا میں بیوقوفوں کا غلبہ رہا، اور میرا قرآن کہتا ہے، میرا رب کہتا ہے، اکثر لوگوں کی حالت کل انعام بل ہم اول، جانور یا جانوروں سے زیادہ بدتر حالت ہوتی ہے اکثر لوگوں کی۔ تو میجارٹی کے چکر میں آپ کو بھاگنا نہیں ہے، مائنارٹی کے پیچھے ہی بھاگنا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ملک میں مسلمانوں کو مائنارٹی رکھا۔ مسلمان یہاں سے سبق لے کے ہم مائنارٹی میں ہیں، اور اسی مائنارٹی میں دوسروں کو روشنی بتانے کا ہمارا کام۔ ہر زمانے کے اندر اس ملک کے اندر مسلمان مائنارٹی میں رہے، بلکہ پوری دنیا میں آج بھی مسلمان مائنارٹی میں، لیکن اسی مائنارٹی کے اندر رہ کر لوگوں کے ہدایت کا سامان بننا ہے۔ مکہ کے اندر اللہ کے نبی اور صحابہ مائنارٹی میں تھے، جب آپ مدینہ آ گئے تو پورے جزیرۃ العرب کے حساب سے آپ مائنارٹی میں تھے۔ جب یہ اسلام جزیرۃ العرب کی سرحدوں سے باہر نکلنے لگا دور خلفائے راشدین میں، پوری دنیا کے ٹوٹل پاپولیشن کے حساب سے مسلمان مائنارٹی میں تھے، لیکن مسلمانوں نے مائنارٹی میں رہ کر اللہ تعالیٰ کے نظام کو قائم کیا اور لوگوں کو سمجھایا کہ دیکھو اصل سیاست کا مطلب اپنے دین کی حفاظت کرنا ہے۔ چنانچہ اب ہم آتے ہیں موجودہ سیاست کے اوپر۔ اس وقت میرے بھائیوں ہمارے ملک کے جو حالات ہیں وہ کسی سے مخفی نہیں،
جو لوگ میڈیا سے تعلق رکھنے والے ہیں، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا سے جن کا تعلق ہے، یا جو لوگ نیوز چینلز دیکھتے ہیں یا اخبارات پڑھتے ہیں یا واٹس ایپ وغیرہ، فیس بک وغیرہ استعمال کرتے ہیں، آئے دن ان کے سامنے حالات آ رہے ہیں۔ دن بدن ہمارا ملک بہت زیادہ بد سے بدترین دور کی طرف جا رہا ہے، اور بڑی بدنصیبی ہے ہم سب کی کہ اس ملک کے اندر 140 کروڑ آبادی، اتنی عظیم الشان آبادی، آپ حیرت کریں گے، پورے امریکہ کا جتنا پاپولیشن ہے، تنہا اتر پردیش کا اتنا پاپولیشن، پورے سعودی عربیہ کا جتنا پاپولیشن ہے، تنہا تلنگانہ کا اتنا پاپولیشن، بہت سے یورپ کے 8-10 ممالک کو ملا کر جتنا ٹوٹل پاپولیشن بنتا ہے، اس سے زیادہ پاپولیشن آپ کے مہاراشٹر اسٹیٹ کے اندر موجود ہے۔ یہ ملک اتنا بڑا ہے کہ اس ملک کی سرحدیں ایک کونے سے دوسرے کونے تک جاتے جاتے ہزاروں کلومیٹر ہو جاتی۔ آپ جب بمبئی سے سفر کریں گے، 3000 کلومیٹر کے بعد آپ کو مکہ مکرمہ مل جائے گا، سمندر کو، کئی ملکوں کو پھلانگ کر آپ وہاں پہنچ جائیں گے۔ لیکن جب آپ اسی ملک کے اندر سفر کریں گے تو کشمیر سے کنیا کماری کا سفر کرنے کے لیے 4000 کلومیٹر سے زیادہ کا آپ کو سفر کرنا پڑے گا۔ اور عجیب و غریب بات ہے کہ اس ملک کے اندر صرف مسلمان ایک ذات نہیں، اس ملک میں 6000 سے زیادہ ذاتیں رہتی ہیں، لیکن آزادی کے بعد بڑے چتورانہ انداز میں مسلمانوں کو الگ کر دیا گیا اور بقیہ 6000 ذاتوں کو ایک لیبل دے دیا گیا ہندو کا۔ حالانکہ اس ملک میں رہنے والے آپ تاریخ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ملک کے اندر بدھسٹ جو نظام قائم ہوا، بدھوں کا، بدھزم کی جو بنیاد بنی، سب سے پہلے انہوں نے مورتی پوجا کا اپوز کرنے کے لیے اپنے مذہب کی بنیاد ڈالی۔ اور جو لوگ بدھ ہیں ان لوگوں کا یہ نعرہ ہے کہ ہم ہندو نہیں، لنگائیت اپنے آپ کو ہندو نہیں مانتے، SC ST او بی سی اپنے آپ کو ہندو نہیں مانتے۔ امبیڈکر صاحب نے کیوں کنورشن کیا تھا، کیوں انہوں نے اپنا روایتی مذہب چھوڑ کر دوسرے مذہب کو اختیار کیا؟ اس ملک کے اندر مسلمان تنہا نہیں ہے، کروڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں، اگر ان کا خلاصہ کر لیا جائے تو مسلمانوں کے ساتھ ان کی تعداد 50 کروڑ سے زیادہ بنتی ہے، یا اس ملک کے نصف پاپولیشن سے زیادہ تعداد بنتی ہے۔ مگر چند دگج دماغوں نے اس ملک کے اندر سب کو ایک لاٹھی سے ہانکنا شروع کیا، اور انہوں نے ہندو کہہ کر سب کو اپنے دائرے میں لے لیا، اور تنہا مسلمانوں کو انہوں نے الگ کر دیا۔ حالانکہ آپ کو پتہ چلنا چاہیے یہ مسئلہ ہندو مسلم کا نہ آزادی سے پہلے تھا، نہ آج ہے، نہ آئندہ رہے گا۔ یہ مسئلہ دراصل اللہ کے بندوں کو غلام بنا کر رکھنے کا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ دراصل ظالم اور مظلوم کے رشتے کا ہے۔ یہاں جن لوگوں کے ہاتھوں کے اندر اقتدار ہے، وہ لوگ ظالمانہ نظام کو جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ آپ تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ تاریخ کے اندر 2500 بدھسٹ علماء کو، ان کے مذہبی پنڈتوں کو اس بنیاد پر مارا گیا، ختم کر دیا گیا، ان کو زندہ جلایا گیا، کیونکہ برہمنزم کے اندر کسی کو زندہ جلانے سے ان کے فلاں نام کے دیوتا کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ ان کی فطرت کے اندر ظلم لکھا ہوا ہے۔ یہ ظلم صرف ہمارے آپ کے ساتھ میں نہیں ہو رہا، یہ جو موب لنچنگ کے ذریعے سے مسلمانوں کا مرڈر ہوتا ہے، کیا آپ نے ہاترس کی اس گڑیا کو بھلا دیا، رات رات جس کا ریپ کر جس کی شو کو، جس کی ڈیڈ باڈی کو جلا دیا گیا تھا، یا آپ نے اس معصوم سی کشمیر کی بچی، 8 سالہ بچی کو بھلا دیا آپ نے، 8 درندوں نے جس کے ساتھ میں ریپ کیا تھا، یا آپ گجرات کے ان درندوں کو بھلا دیں گے جن درندوں نے ریپ کرنے کے باوجود عدالت کی جانب سے ان کو باہر نکلنے کی اجازت مل جاتی؟ نظام کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب تک مسلمان اس باریکی کو نہیں سمجھیں گے، اس وقت تک آگے آپ کو فائٹ کرنا یا فرقہ پرست طاقتوں کے دانتوں کو کھٹا کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اسی لیے میرے بھائیوں، اس وقت جو الیکشن ہونے جا رہا ہے، اس ملک کی سب سے قدیم جو پولیٹیکل پارٹی ہے، سیاسی جماعت ہے، اس کے جو سب سے بڑے لیڈر ہیں، جنہوں نے اس ملک کے کشمیر سے کنیا کماری تک اور دوسرے حصے سے چوتھے حصے تک انہوں نے 8-8500 کلومیٹر کا سفر کیا، محبت کی دکان کھولنے کے نام پر، لوگوں کے درمیان میں بھائی چارگی کے قائم کرنے کے نام پر،
وہ لیڈر آج یہ کہہ رہا ہے کہ یہ مسئلہ اور اب جو تم ووٹ ڈالنے کے لیے جاؤ گے یہ صرف حکومت کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ ملک کو بچانے کے لیے. ہمارے جو بڑے اکابر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آج آپ نے غلطی کی اور کسی وجہ سے دوبارہ اگر ملک ان کے ہاتھ میں چلا گیا تو سمجھ لو کہ پھر آئندہ اس ملک کے اندر کوئی الیکشن نہیں ہوگا اور اس ملک کے اندر بھی چائنا والا نظام قائم ہو جائے گا, رشیا جیسی ڈکٹیٹرشپ قائم ہو جائے گی. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا؟ آج سے 2.5 مہینے کے بعد اگر کوئی رزلٹ اللہ نہ کرے اگر ان کے فیور میں آتا ہے تو کیا ہوگا؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, آج مسلمانوں سے یہ سوال ہے, مسلمانوں کو بٹھا کر پوچھنا چاہیے کہ تم نے اس کے بعد کیا سوچا. تو میں آپ سے کھلے دل کے ساتھ کہہ رہا ہوں اور یہ کہنے کے لیے آیا ہوں, تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے, تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے. یاد رکھو مسلمانوں, ہمارا اور آپ کا وجود نہ اس ملک میں ہمارے حق میں حکومتوں کے آنے سے ہے, نہ اس ملک کی اس دنیا کی سرزمین سے کسی ملک کے نام و نشان کے مٹائے جانے سے. انشاءاللہ مسلمان اور اسلام کل بھی زندہ تھے, انشاءاللہ ان کے 400 نہیں پورے ملک کی میجورٹی کے ساتھ آ جائے تو بھی زندہ رہیں گے انشاءاللہ. لیکن ہمیں یہ طے کرنا ہے, یہ سوچنا ہے آج جو کرنے کا کام ہے کیا کرنا ہے. ہمیں ہمارے اکابر کی جانب سے ہمیں جو انسٹرکشن مل رہے ہیں, ہمیں جو پیغامات دیے جا رہے ہیں, یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہر نظام کے ہر شعبے کے اپنے اپنے ماہر ہیں. شریعت کے ماہر علماء ہیں, ان کو ان کا کام کرنے دو. طریقت کے ماہر یہ اولیاء کرام ہے, خانقاہی نظام کے ماہر ہے صوفیاء کرام ہے, ان کو ان کا کام کرنے دو. اور سیاست کے ماہر جمعیت العلماء کے لوگ ہیں, ان کو ان کا کام کرنے دو. علماء کو علماء جمعیت والوں کو انگلی نہ کرے, جمعیت والے علماء کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے, علماء طریقت والوں کے خلاف میں نہ جائے, طریقت والے ان دونوں کے خلاف میں نہ جائے. کام تقسیم ہونا چاہیے. آپ دیکھیں اس وقت مسلمانوں میں مختلف جماعتیں ہیں, تبلیغی جماعت ہے, جماعت اسلامی ہے, اہل حدیث ہے, بریلوی حضرات ہے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہ لوگ امت کے اندر دین کی فکریں کر رہے ہیں, ان کو ان کا کام کرنے دو. اور وہیں پر مسلمانوں کی جماعت جمعیت العلماء ہے سیاسی اعتبار سے, اہل حدیث کے جو بڑے اوپر کی چوٹی کے علماء ہیں سیاسی اعتبار سے وہ لوگ ڈسیشن لیتے ہیں, جماعت اسلامی اور مکتب بریلوی کے بریلوی مکتب فکر کے جو علماء ہیں ان کو ان کا کام کرنے دو, وہ لوگ سیاست کے ماہر ہیں. میرا اور آپ کا کام یہ ہے کہ موقع کی مناسبت سے مسلم پرسنل لا بورڈ کے اکابر ہے یا ہماری یہ سیاست کے ماہر جتنی جماعتیں جتنی تنظیمیں ہیں, موقع کے حساب سے یہ لوگ ہمیں جو کام کرنے کو کہے وہ کام کر لے. آج علماء یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کا سب سے بڑا جہاد, اس وقت کی سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ 100% ووٹر لسٹ میں اپنے ناموں کو شامل کروایا جائے. مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کر ان کے گھروں سے نکال کر 100% ووٹ ڈلوائے جائے, یہ آج کے دور کی سب سے بڑی نیکی ہے. آج معاملہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے, اگر مسلمان یہاں پر چوکے گا تو یاد رکھے آئندہ اللہ بھی ہمیں معاف نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کھلا پیغام ہے, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, جب تک لوگ اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اللہ بھی ہمارے بدلنے کا فیصلہ نہیں کریں گے. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ, جب اللہ کسی قوم کو تباہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر واپسی نہیں ہوتی. اسی لیے میرے بھائیوں سمجھنے کی ضرورت ہے, ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے. ابھی آپ کے پاس اگلے 14-15 دن کے بعد الیکشن ہونے والا ہے, ہم میں سے سب کی ذمہ داری ہے, گزارش ہے مساجد کی کمیٹیوں سے, دانشوران سے, ہمارے بڑے بزرگان سے اور میرے پیارے نوجوان ساتھیوں سے, ایک ایک مسجد کو مرکز بنایا جائے, مسجد کے ضمن میں سینٹر بنائے جائے, اطراف گھروں کا جائزہ لیا جائے, ووٹوں کا جائزہ لیا جائے, ووٹر لسٹ کے اندر ناموں کو کھنگالا جائے, نہ ہو تو ایڈ کر لیا جائے اگر وقت موجود ہو, سلپ کو لے کر باضابطہ ان تک پہنچایا جائے, اور الیکشن کے دن تہجد کی نماز پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہتر فیصلے کی دعائیں مانگ کر, اپنے بس میں دعائیں مانگنا ہے, اللہ سے رجوع کرنا ہے, باقیہ معاملے اللہ کے ہاتھ میں, اللہ جو چاہیں گے وہ ہوگا انشاءاللہ. ان الارض للہ, یہ زمین اللہ کی ہے, یورثھا من یشاء من عبادی, میرا رب جس کو چاہے گا اس کو اس زمین کا مالک بنائے گا. اگر رب چاہے گا تو انہی کھٹملوں کو بٹھائے گا, اگر رب چاہے گا تو ان کے تختوں کو پلٹ کر بتائے گا. ہمارا کام کیا ہے؟ ہم اسباب کے مکلف ہیں, سبب کے دائرے کے اندر ہمیں 100% کوشش کرنی ہے,
اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رجوع کرنی ہے، اپنے سے جو کام ہو سکتا ہے کرنا ہے، کر کر فیصلے حق سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے چھوڑنا ہے۔ اسی لیے نوجوانوں سے گزارش ہے 100% ووٹنگ کروائیے، ووٹ دلوائیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرے، اور یاد رکھے کہ اس وقت اس ملک کے اوپر جمہوریت کے نام پر اتنا ننگا ناچ ہو رہا ہے۔ ابھی یہاں آپ کے پاس آنے سے پہلے تذکرہ چل رہا تھا، اتر پردیش میں ان کی فیور گورنمنٹ، ان کی گورنمنٹ 80 MP سیٹ ہے، ایک دن میں الیکشن ہو رہا ہے، اور آپ کے مہاراشٹرا کے اندر 6 phases میں، بنگال، وہاں بنگال میں چلے جائیے کئی فیزز کے اندر، اور وہاں بہار میں چلے جائیے 42 MPs کے لیے 6 phases کے اندر الیکشن۔ یہ سب پوری سیٹنگ ہے، پورے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، مگر یاد رکھے فرعون بھی ایسی تدبیریں کرتا تھا، اور تاریخ کے اندر ایسے فراعین کی کمی نہیں ہے، وہ پلاننگ کرتے تھے، ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین، وہ پلاننگ کرتے تھے، منصوبے بناتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ساری پلاننگوں کے اوپر اپنی تدبیر کی ایک لاٹھی چلاتے تھے، اور ان کی ساری تدبیریں مان کی مان پڑ جاتی تھی۔ لہٰذا آپ اطمینان رکھیے، اگر آپ ادھر دبائے یا مشعل کو دبائے، ہو سکتا ہے کہ وہ سڑے ہوئے پھول کو جائے، لیکن میرا رب اس قدرت پر بھی قادر ہے کہ اگر سڑے ہوئے پھول کو دبائے تو آپ ادھر مشعل اپنے گھروں کو اور اپنے علاقے کو روشن کرنے کی طرف چلا جائے، یا ادھر چلا جائے، یا کوئی جو فیور کے اندر ہے اس کے اندر چلا جائے۔ اسی لیے وہ ساری فکریں چھوڑ دو، میرے اور آپ کے ذمے میں جو کام کرنا ہے وہ کام کر لو، بقیہ خدا کو جو کام کرنا ہے ان کا کام ان کو کرنے دو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاؤ لشکر ہے، اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اسی لیے ہمیں وہ کام کرنا ہے جس کے ہم مکلف ہیں، اور آج ہمیں یہ کام کرنا ہے کہ 100% ووٹنگ کروانا ہے۔ ایک مسلمان بھی، آپ حیرت کریں گے، میں ابھی ہمارے دوستوں سے کہہ رہا تھا، پورے ہندوستان کے اندر ہمارا شہر حیدرآباد مشہور ہے، شہر حیدرآباد کا خاص دار کا جو الیکشن ہوا 2019 کے اندر، آپ پرسنٹیج نکال کر دیکھیں تو الیکشن کے دن 65 سے 70% مسلمان گھروں میں سو رہے تھے، ووٹ ڈالنے کے لیے آئے ہی نہیں۔ بتائیں آپ، 25 سے 30% مسلمان ووٹ ڈالنے کے لیے گھر کے باہر آ رہے ہیں۔ آپ کے مہاراشٹرا سے سٹا ہوا بالکل تلنگانہ کا ایک مشہور علاقہ ہے نظام آباد، جو پورے تلنگانہ اسٹیٹ کے اندر فل مسلم میجورٹی والا علاقہ ہے، لیکن آج تک نظام آباد سے 1962 کے بعد آج تک کوئی آمدار سلیکٹ ہو کے نہیں آیا وہاں پر، اور اس دفعہ بھی جو آمدار وہاں پر کھڑے تھے، جو ایم ایل اے کھڑے تھے، وہ تلنگانہ کے اندر مسلم پالیٹکس کا سب سے بڑا فیس تھے، اگر وہ جیت جاتے تھے تو یا تو ڈپٹی سی ایم ہوتے تھے یا ہوم منسٹر ہوتے تھے، مسلمانوں نے ان کو بھی نہیں جتایا۔ اور آپ حیرت کریں گے، مسلم ایریاز کے اندر 36,000 ووٹ دوسروں کو چلے گئے، اور ہارنے والا 20-21,000 سے ہارا۔ بلکہ آپ کے مہاراشٹرا کے قریب میں عادل آباد، یہ بھینسے کے قریب میں مدھول، بھینسا، نرمل، جتنے یہ مسلم میجورٹیز والے علاقے ہیں، ان علاقوں کے اندر اسلام دشمن طاقتوں کو کامیابی مل رہی۔ بھائی آپ کو اللہ نے اختیار دیا، آپ اپنے سروں کی تعداد کو بڑھاتے، ووٹوں کے پرسنٹیج کو بڑھاتے، آپ کی میجورٹی کے علاقے کے اندر آپ یہ حماقت کر رہے ہیں۔ کل کو اگر آپ کے میرے گھر کے اوپر بلڈوزر چلے گا، این آر سی کے مسئلے آئیں گے، شریعت کے مسئلے آئیں گے، تو خون کے آنسو رونے سے کیا ہونے والا ہے؟ بولیے، کیا کل کو اللہ کی قدرت ہم سے نہیں پوچھے گی، ارے تیرے اختیار میں الیکشن کے موقع پر تھا، تم نے اپنے اختیار کا استعمال نہیں کیا، آج کیوں یہ حماقت کے آنسو بہا رہے ہو؟ اسی لیے میرے بھائیوں، سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور مسئلہ صرف مسلمانوں کا نہیں ہے، مسئلہ صرف شریعت کا نہیں ہے، مسئلہ پورے ملک کا ہے۔ مہنگائی بڑھے گی تو ملک کے 140 کروڑ لوگ متاثر ہوں گے، بے چینی بڑھے گی تو ملک کے 140 کروڑ لوگوں کا امن و چین و سکون غارت ہو جائے گا۔ اسی لیے تم سے ہی امیدیں وابستہ ہیں مسلمانوں، آنا پڑے گا آپ کو میدان میں، اور آ کر جمہوریت کی یہ جو لڑائی ہے، جو ووٹنگ کے ذریعے سے لڑی جاتی ہے، اس کے اوپر محنت کرنا پڑے گا، اور اس ایک ایک ووٹ اس الیکشن کے اندر بڑا قیمتی ہے۔ ایک دوست میرے واٹس ایپ پر انہوں نے ایک اسکرین شاٹ بھیجا، اس کے اوپر کیپشن انہوں نے لکھا کہ ایک ووٹ سے کیا ہوتا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک الیکشن کمیشن کے ڈاٹے کے ذریعے سے دیا، مدھیہ پردیش کے اندر آمدار کے الیکشن میں ایک صاحب ایک ووٹ سے ہارے۔ ہمارے لوگ اکثر بولتے ہیں نا کہ ایک ووٹ سے کیا ہوتا، تو مدھیہ پردیش کے اندر الیکشن میں ایک صاحب آمدار کا الیکشن ایک ووٹ سے ہارے۔ تو اسی لیے میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں،
آپ سے گزارش ہے 100% ووٹ ڈالیے، ووٹ ڈالنے کے بعد دعائیں کیجئے، آنسو بہائیے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں پر رحم فرمانے والے ہیں۔ اگر فیصلہ آپ کے ہمارے ارمان کے مطابق آ گیا، اللہ کا شکر ادا کریں گے، سب مل کر انشاءاللہ، اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو ہم رب کی قدرت سے مایوس نہیں، اگر ایسا ہوتا ہے تو ہمیں رب کی قدرت سے مایوس نہیں ہونا ہے، اس کے بعد ہمیں 3-4 کام کرنے ہیں، وہ کام میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر خدا نخواستہ فیصلہ ہمارے حساب سے نہ آئے تو ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بعد بھی ہمیں 3-4 کام کرنے ہیں۔ پہلا کام کیا کرنا ہے؟ پہلا کام ہمیں ہمارے مساجد اور اپنے مکاتب کے نظام کو، مدارس کے نظام کو مستحکم کرنا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ اسپین میں مسلمانوں نے 900 سال حکومت کرنے کے بعد سب سے پہلے وہاں مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے مدارس اور علماء کو ٹارگٹ کیا گیا، اور آج اس ملک کے ان کھٹملوں نے اسی تاریخ کو اپنانے کے لیے مدارس کے اوپر دائرہ تنگ کرنا شروع کر دیا۔ ابھی آپ نے نیوز پڑھا ہوگا، اتر پردیش کے اندر سارے مساجد وہاں کی ہائی کورٹ کے ذریعے سے فیصلہ آتا ہے، سپریم کورٹ نے بعد میں اس کے اوپر روک لگا دی الگ بات۔ تو آج ٹارگٹ پہ ہمارے مدارس ہیں، مساجد ہیں ہماری، ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری مساجد کو شرک کا اڈہ بنایا جا رہا۔ اسی لیے مسلمان مدارس کے نظام کو مستحکم کرے، مساجد کے نظام کو مستحکم کرے، علماء سے محبت رکھے، علماء کی سرپرستی میں چلنے کی کوشش کرے، اور اپنے دینی نظام کے اندر مسلمان مضبوط ہو جائے۔ یہ کرنے کا کام، نہیں کرنے کا کام دوسروں کو مس یوز کرنا، دوسروں پر ظلم کرنا، شراب کا ماحول، سود کا ماحول، بے دینی کا جو ماحول ہے، اس ماحول کو اپنے اندر سے ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ تیسرا کام کیا کرنا ہے؟ تیسرا کام ہمیں یہ کرنا ہے کہ اپنے بڑوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے سارے بندوں کی، سارے انسانوں کی ہمدردی کرنا ہے۔ اسلام وہ ہے جو سب کی ہمدردی سکھاتا ہے۔ خواجہ اجمیری جب یہاں پر آئے، دو کام انہوں نے کیا، پہلا کام انہوں نے اپنے جیسے اللہ والوں کو تیار کیا، اور دوسرا کام انہوں نے پورے ملک کے اندر لنگر کا نظام چلایا، اس ملک کے مظلوموں کو اپنے گلے سے لگایا۔ یہی وجہ تھی کہ ایک بوڑھے کمزور اللہ والے خواجہ صاحب کے ہاتھوں پر 90 لاکھ لوگ راہ راست پر آئے۔ اسی لیے مسلمانوں کو تیسرا کام یہ کرنا ہے کہ یہ جو ہمارے برادران وطن ہے، ابھی ان کے اندر فیلنگ نہیں آئی ہے، ان برادران وطن کو اپنے قریب کرنا ہے، اور امید کے بہتر سورج کے طلوع ہونے کی محنتیں کرنا ہے۔ میں نے دو باتیں بتا دی، الیکشن سے پہلے کیا کرنا ہے، نتائج اگر ہمارے حق میں آئیں گے اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو سمجھ کر قبول کرنا ہے، مایوس نہیں ہونا ہے، مایوسی کفر ہے، مسلمان کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہمت کے ساتھ اپنے بیک گراؤنڈ کو مضبوط کرنا ہے، بچوں کو دیندار بنانا ہے، حالات بگڑیں گے، جو کرنے کے جو انسٹرکشن جو ہمارے اکابر ہمیں بتائیں گے وہ کام کرنا ہے، مساجد، مدارس، مکاتب، خانقاہیں، علماء کرام اور اللہ کے بندوں کی خدمتیں کرنا، تجارت میں دلچسپی لینا۔ جمہوریت کے اندر ووٹ والے اور نوٹ والوں کا ویلیو ہوتا ہے، ووٹ والے 5 سال میں 1 مرتبہ یاد کیے جاتے ہیں، نوٹ والوں کی صبح سے شام تک پوجا کی جاتی ہے۔ اسی لیے ہمارے نوجوانوں سے کہوں گا کہ نوٹ والے بنے، اگر آج کچھ مصیبت آتی ہے تو میرے اور آپ جیسے غریب مسلمانوں پر آئے گی، سپلا والے یوسف حامد صاحب پر نہیں آ سکتی، اور وپرو والے عظیم پریم جی صاحب کے پاس نہیں آ سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ نوٹ والے ہیں، مصیبت ان تک پہنچتے پہنچتے اب برسہ برس گزر جاتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے نوجوانوں کو تجارت میں آگے آنے کی ضرورت ہے، اور اپنے آپ کو نوٹ والا بھی بنا کے کی ضرورت ہے۔ حلال کمائیے، اللہ کے بندوں کے اوپر لٹائیے، دینی شعائر جتنے ہیں ان کی حفاظت کا کام کیجئے، اور اپنا تعلق رب کی ذات سے مضبوط کیجئے۔ یہ چیزیں تو آپ نے رمضان میں سیکھا ہی ہوگا، زندگیوں میں تقویٰ پیدا کیجئے، اپنے آپ کو نمازوں کا پابند بنائیے، دین کا پابند بنائیے، شریعت کا پابند بنائیے، اسلام کے احکامات پر عمل کیجئے، اللہ نے جن باتوں سے روکا ہے اسے بچ جائیے، اللہ کے بندوں کو دعوت دیجئے، سمجھائیے۔ سب سے اچھی دعوت زبان سے زیادہ اپنے کردار کی دعوت ہے۔ یہی کام کرنے کے ہیں، مکہ میں میرے نبی نے یہی کیا، پھر مدینہ کے حالات بنے، انشاءاللہ ہمارے اوپر بھی یہ حالات آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ساری امت محمدیہ کو علم صحیح اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ کب کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کتنا کرنا ہے، کب تک کرنا ہے، اللہ تعالیٰ یہ پورا شعور اس ملک کے سارے 140 کروڑ باشندوں کو، خاص
طور مسلمانوں کو نصیب فرمائے، اور یہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے سارے ملک کے باشندوں پر ایک مایوسی کی فضا چھائی ہے، اللہ تعالیٰ اگلے 2-2.5 مہینے کے بعد سارے ملک کے لوگوں کو راحت کی، چین و سکون کی سانس لینے کی توفیق عطا فرمائے، ظالمین کے تختے کو اللہ تعالیٰ پلٹ دے، اور ملک کی رعایا کے ساتھ، ملک کی جنتا کے ساتھ، ملک کے باشندوں کے ساتھ انصاف کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ منتخب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔